إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاء سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الحجرات کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی گئی. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ہم سب سے مخاطب ہو کے فرمایا، سارے انسانوں سے مخاطب ہو کے فرمایا، یا ایوہ الناس، اے لوگو، انا خلقناکم من ذکر و انثی، ہم نے تم سب کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، اور تمہیں مختلف قبیلوں خاندانوں میں بانٹا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو، انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اور یاد رکھو کہ اللہ کے پاس تم میں عزت والا وہ ہے جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے، ان اللہ علیم خبیر، یقیناً اللہ خوب جاننے والا اور ہر بات کی خبر رکھنے والا ہے. حضرات، اس آیت سے یہ سبق ملتا ہے اور یہ درس ملتا ہے کہ انسانیت اور ساری کی ساری انسانیت دراصل یہ کنبہ ہے، یہ قبیلہ ہے، اس لیے کہ یہ ایک ماں باپ کی اولاد ہے، آدم و حوا علیہ السلام کی اولاد ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس ایک کنبے کو اور اس ایک قبیلے کو کئی قبیلوں میں بانٹا، کئی کنبوں میں بانٹا، کئی خاندانوں میں بانٹا، اور افراد قبیلہ اور افراد خاندان کو اس بات کی تعلیم دی گئی کہ تمہارے درمیان جو رشتہ داری ہے زندگی میں اسے نبھا کر چلو، جو رشتہ داری میں تم سے جس قدر نزدیک ہے اور قریب ہے اس سے رشتہ داری کے تقاضے بھی اسی قدر عظیم ہے، زندگی میں ہر قدم ان تقاضوں کو مد نظر رکھا کرو. سورہ نساء کی ابتدائی آیت میں اللہ تعالی نے فرمایا یا ایوہ الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اے لوگو ڈرو اپنے اس رب سے جس نے تم سب کو ایک جان سے پیدا کیا، وخلق منہا زوجہا، اور اس ایک جان سے اس کا جوڑا بنایا، یعنی آدم علیہ السلام سے حوا علیہ السلام کی تخلیق، وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً، اور انہی دونوں انسانوں یعنی آدم و حوا سے اللہ تعالیٰ نے بہت سارے مرد اور بہت ساری عورتیں پیدا کی،
پھر فرمایا کہ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ، ڈرو اس اللہ سے جس کا واسطہ دے کر تم آپس میں ایک دوسرے سے مانگا کرتے ہو، وَالْأَرْحَامِ اور رشتہ داری کو کاٹنے سے بچو، ان اللہ کان علیکم رقیبا، اللہ نگران ہے نگہبان ہے، سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہے یہ آیت ہر خطبہ نکاح میں پڑھی جاتی ہے، ہر خطبہ نکاح میں خطیب اور قاضی یہ آیت ضرور پڑھتا ہے، محفل نکاح میں ایک نئے خاندان کی بنیاد پڑتی ہے، ایک نئے قبیلے کی بنیاد پڑتی ہے، اس وقت اللہ تبارک و تعالی یاد دلا رہا ہے انسانیت کے آغاز کو۔ جیسے آج ایک لڑکا لڑکی جو ایک دوسرے سے اجنبی تھے، ایک دوسرے سے آشنا ہوئے جانا آشنا ہونے جا رہے ہیں اور ایک خاندان کی بنیاد پڑ رہی ہے، تو بالکل انسانیت کا آغاز بھی ایسے ہی ہوا تھا، ایک مرد اور ایک عورت سے۔ اسی مناسبت سے اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ، ایک نیا رشتہ وجود میں آ رہا ہے، ایک نیا خاندان وجود میں آ رہا ہے، ایک نیا کنبہ وجود میں آ رہا ہے، ایک نیا قبیلہ وجود میں آ رہا ہے، تو تلقین کی جا رہی ہے دونوں طرف ان کو کہ زندگی میں رشتہ داری کو نبھا کے چلو، ڈرو اللہ سے جس کا واسطہ دے کر تم آپس میں ایک دوسرے سے مانگا کرتے ہو، والارحام اور زندگی میں رشتوں کو توڑنے سے بچا کرو۔ حضرات مومن رشتوں کو جوڑنے والا ہوتا ہے، مومن رشتہ داری کو نبھا کر چلنے والا ہوتا ہے، ہمارا ایمان ہمیں تعلیم دیتا ہے رشتہ داری کی عظمت سکھاتا ہے، ہمارا ایمان ہمیں تلقین کرتا ہے کہ جس سے بھی زندگی میں رشتہ ہے اس رشتے کو نبھا کر چلے۔ قرآن مجید کی کتنی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان کا تعارف اس حیثیت سے کروایا ہے، ایک آیت میں اللہ نے کہا والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل ویخشون ربهم ویخافون سوء الحساب۔ اللہ کے بندے کون ہیں، اہل ایمان کون ہیں؟ کہا اہل ایمان وہ ہے جو زندگی میں رشتوں کو جوڑا کرتے ہیں، جن رشتوں کو جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے ان رشتوں کو جوڑا کرتے ہیں، اپنے رب سے ڈرتے ہیں، ویخافون سوء الحساب اور کل حشر کی عدالت میں برے حساب سے بھی ڈرتے ہیں۔ اور قرآن مجید حضرات رشتہ توڑنے کو، رشتہ داری میں دراڑیں پیدا کرنے کو، رشتہ داری میں دوریاں پیدا کرنے کو، رشتہ داری کی محبت کو نفرت سے بدلنے کو بہت بڑے فساد سے تعبیر کرتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فساد فی الارض کی بڑی مذمت کے شریعت میں کی ہے قرآن مجید کے اندر پیارے نبی نے احادیث میں، اور فساد فی الارض کی جو شکلیں ہیں ان میں ایک بہت بڑی شکل یہ ہے کہ رشتوں میں دراڑیں پیدا کی جائیں، دوریاں پیدا کی جائیں، رشتوں کو کاٹا جائے۔ اللہ نے کہا فہل عصیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم، کہا کہ تم سے تو یہی امید ہے، بد کردار انسانوں سے مخاطب ہوگے، منافقوں سے مخاطب ہوگے، کافروں سے مخاطب ہوگے، نافرمانوں سے مخاطب ہوگے۔ اللہ فرماتا ہے تم سے تو یہی امید ہے کہ اگر زمین میں تم صاحب اختیار بن جاؤ گے، زمین میں تمہیں اقتدار مل جائے گا تو کیا کرو گے، تم فساد مچاؤ گے۔ تم کیسے فساد مچاؤ گے؟ تو وہ تو قطی ورحمکم، اپنے رشتوں کو کاٹ کر فساد مچاؤ گے، رشتہ داری میں دراڑیں ڈال کے فساد مچاؤ گے، رشتہ داروں کے درمیان دوریاں پیدا کر کے فساد مچاؤ گے۔ اور اس کے بعد رب العالمین نے بہت بڑی وعید سنائی، کہا اولئک الذین لعنہم اللہ، یہ لوگ جو زمین میں صاحب اختیار بننے کے بعد قربتیں پیدا کرنے کے بجائے دوریاں پیدا کرتے ہیں، رشتوں کو جوڑنے کے بجائے رشتوں کو توڑا کرتے ہیں، اولئک الذین لعنہم اللہ، یہی لوگ ہیں جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنتیں ہیں، اللہ کی جانب سے لعنت ہے اس شخص پر جو اس زمین پر رشتوں کو توڑنے والا ہوتا ہے۔ حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا مطالعہ کیجیے، آپ دیکھیں گے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس قدر صلہ رحمی کا لحاظ رکھا، آپ کس قدر رشتہ داری کا لحاظ رکھنے والے تھے، کتنا اہتمام تھا صلہ رحمی کا آپ کی زندگی میں، کیسے کیسے آپ نے رشتہ داری کو نبھایا ہے۔ جب آیت نازل ہوئی وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اے پیغمبر اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرا دیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان والوں سے مخاطب ہوئے، قریش کے کئی قبیلے تھے، ایک ایک قبیلے کا نام لے کر آپ نے خطاب کیا، یا بنی لوئی، یا بنی عبد مناف، یا بنی حاش، کئی خاندان والوں کا نام لے کے آپ نے سب سے ایک نصیحت کی، کہا
أنقذوا أنفسكم من النار فإني لا أغني عنكم من الله شيئا. اپنے خاندان والوں سے، کنبے والوں سے، قبیلے والوں سے مخاطب ہو کے کہا ایمان لالو، ایمان لا کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو، اور یاد رکھو کہ میں اللہ کا چہیتا بندہ، اللہ کا رسول ہوں، پر کل اگر تم ایمان نہیں لاؤ گے تو اللہ کے پاس میں تمہارا کچھ بھلا نہیں کر سکتا، میں تمہارے کچھ کام نہیں آ سکتا. آخری جملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطاب میں یہ فرمایا غیر ان لکم رحما سبلها بالبلالیہ. یہ دیکھیے، کہا کہ سارے خاندان والوں سے مخاطب ہو گئے ایمان لا لو اور اپنی آخرت کو آپ بنا لو، میں آخرت میں تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا. ہاں غیر ان لکم رحیما، دنیا میں میری تم سے رشتہ داری ہے، تمہاری میرے سے رشتہ داری ہے، میں دنیا میں اس رشتہ داری کے تقاضوں کو تم سے پورا کرتا رہوں گا. ایمان لا لو بہتر ہی ہے، اگر ایمان لاؤ نہ لاؤ میرا کردار یہ ہے کہ تم سے میرا جو رشتہ ہے، تم سے میری جو رشتہ داری ہے، اس رشتہ داری کے تقاضوں کو میں نبھا کے چلتا رہوں گا. اور دشمنان رسول بھی اس چیز کو جانتے تھے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رشتوں کا کتنا لحاظ تھا. آپ کو معلوم ہے پیارے نبی کی بددعا سے مشرکین مکہ پہ قحط سالی مسلط ہوئی، سورہ دخان وغیرہ میں اس کا تذکرہ ہے. قحط سالی مسلط ہوئی، اس وقت ابو سفیان جو ابھی ایمان نہیں لائے تھے، دشمن رسول تھے، بلکہ سب سے بڑے دشمن تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، قحط سالی مکے والوں پہ مسلط ہوئی اور بھوک مری کے شکار ہوئے مکے والے. ابو سفیان پیارے نبی کی خدمت میں حاضر اور کیا کہا جانتے ہیں؟ کہا اسألک باللہ والرحم، اسألک باللہ والرحم. کہا کہ محمد اس قحط سالی کی وجہ سے سارے اہل مکہ بھوک مری کے شکار ہیں، میں ایک تو تمہیں سب سے پہلے اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، اور دوسرے رشتہ داری کا واسطہ دیتا ہوں. ہمارے اور تمہارے درمیان جو رشتہ داری ہے، اللہ اور رشتہ داری کا واسطہ دے کے تم سے کہتا ہوں دعا کر دو کہ یہ بھوک مری اور یہ قحط سالی چھٹ جائے. دیکھیے ابو سفیان دشمن رسول ہوتے ہوئے پیارے نبی کو اللہ کے بعد رشتہ داری کا واسطہ دے رہے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رشتوں کا بڑا لحاظ رکھتے ہیں. شریعت کہتی ہے رشتہ دار کافر ہے، مشرک ہے، دین کے معاملے میں اس کی پیروی نہ ہوگی، دین کے معاملے میں اس کی اطاعت نہ ہوگی، توحید اور شرک کے معاملے میں اسے کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہوگا، لیکن رشتہ داری کے تقاضے تو برقرار رہیں گے، صلہ رحمی کے تقاضے تو کسی حد تک برقرار رہیں گے. آپ دیکھیے حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں میری ماں آئی اور پیارے نبی سے میں نے سوال کیا، اللہ کے نبی میری ماں آئی ہے، کافر ہے وہ، مشرک ہے وہ، کیا میں اس کے ساتھ حسن سلوک کروں؟ کیا میں اس کے ساتھ صلہ رحمی کروں؟ آپ نے کہا صلی امہ کی، صلی امہ کی، اپنی ماں کے ساتھ رشتہ داری اور صلہ رحمی کے تقاضے پورے کرو. اور قرآن مجید میں تو مضمون کتنی آیتوں میں صراحت کے ساتھ ملتا ہے کہ وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَى وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا، ہم نے انسان کے کو تلقین کی ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. اگر والدین ماں باپ ہیں، والدین اور ماں باپ کافر ہیں، مشرک ہیں، ان کی بات دین کے سلسلے میں نہ مانو، لیکن وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، دنیاوی معاملات میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. ایک مرتبہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس ایک لباس آیا، اور ایسا لباس تھا جو ازرو شرع ایک مومن کے لیے مناسب نہیں تھا اس کا پہننا، ایک متقی انسان کے لیے اس لباس کا پہننا مناسب نہیں تھا. اور حضرت عمر کے پاس وہ آ گیا، کیا کیا حضرت عمر نے؟ مکے میں ان کا ایک بھائی تھا، رشتہ دار تھا، جو کافر تھا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس لباس، بخاری شریف کی حدیث ہے، حضرت عمر نے اس لباس کو اپنے اس کافر بھائی کی خدمت میں ہدیے کے طور پہ پیش کر دیا، جس سے کہ ان کا رشتہ تھا. کہنا یہ ہے میرے بھائی کہ رشتہ داری اتنی عظیم چیز ہے کہ شریعت کہتی ہے کہ تمہارا رشتہ دار گمراہ سہی، پھر بھی صلہ رحمی اور رشتہ داری کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں جنہیں نبھا کے چلنا پڑے گا. حضرات رشتہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ سے قربت کا بہت بڑا ذریعہ ہے، اللہ سے قریب ہونے کا بہت بڑا ذریعہ ہے. رشتہ داری ہمیں اللہ سے قریب کرتی ہے، جو رشتوں کو جوڑا کرتا ہے اللہ رب العالمین اس سے قریب ہوتا ہے، جو رشتوں کو توڑا کرتا ہے اللہ کی رحمت بھی اس سے دور ہو جاتی ہے. جب رب العالمین نے رشتہ داری پیدا کی تو رشتہ داری نے کہا الَا مَن وَصَلَنِي وَصَلَهُ اللَّهُ وَمَن قَطَعَنِي قَطَعَهُ اللَّهُ، دنیا میں جو مجھے جوڑے اللہ بھی اس سے جڑ جائے.
اور دنیا میں جو مجھے توڑے اللہ بھی اس سے دور ہو جائے. رشتہ داری کی یہ دعا تھی. تو اللہ جو رشتوں کو نبھا کے چلتے ہیں رشتہ داروں سے قریب ہوتے ہیں, رشتہ داری کو قریب کرتے ہیں, اللہ کی رحمت بھی ان سے قریب ہوتی ہے, اور رشتوں کو توڑنے والوں سے اللہ کی رحمت بھی منہ پھیر لیتی ہے. دخول جنت کا بہت بڑا ذریعہ ہے. عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, فرماتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آئے پہلی ملاقات کے لیے میں گیا, اس وقت سب سے پہلے آپ کی جو بات میری سماعت سے ٹکرائی وہ پیاری حدیث تھی, یا ایوہ الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام تدخلوا الجنة بسلام. اے لوگو, سلام کو عام کرو, سلام کو پھیلاؤ, دوسروں کو کھانا کھلاؤ, رشتوں کو جوڑا کرو, اور رات میں اٹھ کر جبکہ سارے لوگ سوئے رہتے ہیں رات میں اٹھ کر تہجد پڑھا کرو, تدخل الجنت بسلام, سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. پتا چلا کہ حصول جنت کے جو ذرائع ہیں ان میں سے ایک بہت بڑا ذریعہ ہے رشتہ داری کو جوڑنا اور رشتہ داری کا لحاظ رکھنا. حضرات, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر میں برکت کا ذریعہ بتایا ہے, رزق میں برکت کا ذریعہ بتایا ہے. جو صلہ رحمی کرنے والا ہوتا ہے, رشتوں کو جوڑنے والا ہوتا ہے, اس کی عمر میں برکت ہوتی ہے, اس کی رزق میں برکت ہوتی ہے. آپ نے فرمایا, من احب یبسط لہ فی رزقہ وینسا لہ فی اثرہ فلیصل رحمہ. جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں برکت ہو, اس کی عمر میں برکت ہو, اسے چاہیے کہ وہ رشتوں کو جوڑا کرے. کتنا بڑا مسئلہ ہے, رزق میں برکت نہیں, روزی میں برکت نہیں, روزی کے دروازے ہمارے سامنے بند ہو جاتے ہیں. ہم عموماً ایسے مسائل جب آتے ہیں اس کے مادی اسباب ہی پہ غور کرتے ہیں, مادی پہلو ہی ہماری نظروں میں رہتے ہیں, جبکہ رزق جیسے معاملات میں مادی اسباب سے بڑھ کر ان جیسے معنوی اسباب کا بڑا عمل دخل ہوتا. اور اتنی ہی بات نہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں, دیکھو دنیا دار الجزا نہیں ہے, دار العمل ہے. جزا تو آخرت میں ملتی ہے, لیکن کچھ اعمال ایسے ہیں کہ اللہ رب العالمین ان اعمال کا بدلہ اچھا ہو کہ برا دنیا میں بھی دیتا ہے. اس میں سے ایک چیز یہ بھی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اور سارے گناہ ہیں ان کی سزا دنیا میں ملے نہ ملے آخرت میں ملے گی, لیکن دو گناہ ایسے ہیں کہ ان کی سزا دنیا میں مل کے رہے گی. ایک تو آپ نے کہا ظلم, اور دوسرا گناہ جو ہے رشتہ داری کو کاٹنا. اسی کو دوسری حدیث میں ماں باپ کی نافرمانی سے تعبیر کیا گیا ہے. اس لیے کہ صلہ رحمی یا صلہ رحمی کے خلاف جو کردار ہے رشتہ داروں کے ساتھ بد سلوکی کی, سب سے بڑی شکل یہ کہ انسان اپنے ماں باپ کے ساتھ بد سلوکی کرے, ماں باپ کا لحاظ نہ رکھے, ماں باپ کا احترام نہ کرے. تو جو شخص اپنے ماں باپ کو ستانے والا, ماں باپ کو تکلیف دینے والا, ماں باپ کو دکھ دینے والا, ماں باپ کو رنج دینے والا, اور اسی طرح سے رشتہ داروں کو دکھ دینے والا, رشتہ داری کو کاٹنے والا, رشتہ داری میں دراڑیں ڈالنے والا ہوتا ہے, ایسے شخص کو بھی دنیا ہی میں سزا مل کے رہے گی. یہ اور بات ہے کہ یہ اگر وہ دنیا میں نادم ہوتا ہے آخرت کی سزا سے بچے گا, اگر پھر بھی اس کی وہی روش رہتی ہے تو دنیا کی سزا کے ساتھ ساتھ آخرت کی سزا سے بھی وہ بچ نہ پائے گا. حدیثوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات اس بات کی تعلیم دی ہے کہ صلہ رحمی کی خاطر رشتہ داری کو جان کے رکھنا چاہیے. آپ نے فرمایا, تعلموا من انسابكم ما تصلون به ارحامكم, تعلموا من انسابكم ما تصلون به ارحامكم. اپنے نسب کو جانو, اپنے خاندان والوں کو جانو, اپنے رشتہ داری کو جانو تاکہ صلہ رحمی کر سکو. معلوم رکھنا بھائی کتنے قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں, ان سے کتنا قریبی رشتہ ہوتا ہے اور ہمیں معلوم نہیں رہتا ہے. صلہ رحمی کے لیے ضروری ہے کہ کس سے کیا رشتہ بنتا ہے یہ جان کے رکھنا چاہیے. حدیث رسول کہہ رہی ہے تمہارے والد, والد کی طرف سے جڑنے والی رشتہ داریاں کون کون اور کس کس سے کیا رشتہ بنتا ہے, تمہاری ماں ہے, ماں کی طرف سے جڑنے والی رشتہ داریاں کون کون رشتہ دار اور کس سے کیا رشتہ داری بنتی ہے, یہ سب جانا کرو. میں تصلون بھی اور اسی کے ذریعے صلہ رحمی ممکن ہے. حضرات, صلہ رحمی کے ذرائع کیا ہیں, اسباب کیا ہیں, کن کن راستوں سے ہم صلہ رحمی کر سکتے ہیں, بہت سارے مظاہر ہیں صلہ رحمی کے, بہت سارے ذرائع ہیں, ان میں سے چند ایک کا تذکرہ میں کرتا ہوں. سب سے پہلی بات, صلہ رحمی کے تقاضوں میں سے ایک ہے کہ رشتہ داروں کے پاس آنا جانا.
سال سال گزر جاتے ہیں، ہمیں اپنے چچا کے گھر جانے کی توفیق نہیں ہوتی، اپنے ماموں کے گھر جانے کی توفیق نہیں ہوتی، اپنی خالہ کے گھر جانے کی توفیق نہیں ہوتی، اپنے تایا کے گھر جانے کی توفیق نہیں ہوتی، اور بڑی بات تو یہ ہے کہ سگے بھائی اور سگے بھائی میں اتنی دوریاں ہیں، سال ہر سال گزر جاتے ہیں، ایک دوسرے کا چہرہ نہیں دیکھتے، سگی بہن اور سگی بہن میں اتنی دوریاں ہوتی ہیں کہ ایک دوسرے کے گھر کو آنا جانا نہیں ہوتا. رشتہ داری اور صلہ رحمی کا تقاضا یہ ہے کہ ایک دوسرے کے پاس آیا جایا کریں، کسی اور غرض کی خاطر نہیں، بحث رشتہ داری کو نبھانے کے لیے، صلہ رحمی کی خاطر، دلوں میں جو کدورت ہے اسے مٹانے کے لیے یہ رشتہ داروں کے پاس آنا جانا چاہیے، محض صلہ رحمی کی خاطر. اور اسی طرح سے حضرات، اگر فرض کرو موجودہ دور میں جو جدید وسائل آ گئے، اگر جانا نہیں ہوتا ہے مشغولیتوں کی وجہ سے، مصروفیتوں کی وجہ سے، یا پھر لمبی مسافتوں کی وجہ سے، آج جو ٹیلی فون جیسے اور موبائل فون جیسے وسائل ایجاد ہو چکے ہیں، اپنے رشتہ دار کو ایک فون کر لینا. اہل علم نے لکھا ہے رشتہ دار کو فون کرنا، فون کر کے بات کرنا، یہ بھی صلہ رحمی کی بہت بڑی شکل ہے. آپ کے پاس وقت نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن فون کرنے سے کون سی چیز مانے ہے؟ فون کر لو، دعا سلام ہو جائے، دلوں میں جو نفرتیں کدورتیں ہوتی ہیں وہ دور ہو جاتی ہیں، مٹ جاتی ہیں. اسی طرح سے حضرات، رشتہ دار بیمار ہو جائے، عیادت کے لیے جانا. عیادت آپ کو معلوم ہے یہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر واجب ہونے والے حقوق میں سے ایک بنیادی حق ہے. جب مسلمان کے تعلق سے یہ حکم ہے کہ تمہارا دوسرا مسلمان بھائی جب بیمار ہوتا ہے جاؤ اس کی عیادت کرو، یہ اس کا حق ہے، تو اس حکم کی مزید تاکید اس وقت ہو جاتی ہے جب بیمار سے ہماری رشتہ داری ہو. جو بیمار ہوا ہے ہمارا رشتہ دار ہے، تو اس کی عیادت کے لیے جانا، اس کا حال دریافت کرنا، اور جا کے اسے تسلی کے دو بول بول کے آنا صلہ رحمی کا بہت بڑا تقاضا ہے. اسی طرح سے حضرات، صلہ رحمی کے انہیں تقاضوں میں سے ایک تقاضا ہے کہ رشتہ دار کو ہدیہ دینا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحادو تحابو، ہدیہ دو، ہدیہ کا لین دین رکھو آپس میں، اس سے دلوں میں الفت بڑھے گی، محبت بڑھے گی. تو رشتہ دار جن سے خصوصاً میرے بھائی کبھی کچھ معاملہ ہو گیا ہو اور آپ کو لگتا ہے کہ اس کا دل آپ کے تعلق سے صاف نہیں ہے، یا آپ کا دل اس کے تعلق سے صاف نہیں ہے، دلوں کی اس کدورت کو دور کرنے کا بہت بڑا ذریعہ یہ، اس کی خدمت میں آپ خود جا کے کوئی ہدیہ دے دو، یا آپ نہیں جاتے کسی کے ذریعے ہدیہ بھیج دو، ہدیوں سے دلوں کی کدورت دور ہو جاتی ہے. اور سب سے بڑی چیز یہ ہے، رشتہ دار اگر غریب ہے، رشتہ دار اگر غریب ہے، اس کو صدقہ دینا، اس کو زکوٰۃ دینا، یہ بہت صلہ رحمی کی بہت بڑی شکل ہے. قرض کرنے والوں کی جہاں بنیادی اور بڑی بڑی غلطیاں ہیں، ان میں سے بہت بڑی غلطی یہ دیکھی جاتی ہے کہ اگر اللہ نے مجھے مال دیا ہے، میں دنیا جہاں پہ خرچ کر رہا ہوں اور میرے اپنے قریبی رشتہ دار ہیں، علاج کے لیے پیسہ نہیں ہے، عید کی خوشیاں منانے کے لیے پیسہ نہیں ہے، میری سخاوتیں دنیا والوں پر ہیں اور میرے رشتہ دار کو دینے کی مجھے توفیق نہیں ہوتی. اور یہ خرچ کرنے والوں میں یہ مرض آپ دیکھیے، آپ خود دیکھ سکتے ہیں. یاد رکھیے، ہماری واجبی زکات ہو جو سالانہ نکلا کرتی ہے، یا ہمارے نفلی صدقات ہو، اس کے سب سے زیادہ مستحق ہمارے اپنے رشتہ دار ہیں. پیارے نبی نے فرمایا اگر تم عام کسی غریب کو صدقہ دیتے ہو تو وہ تو محض ایک صدقہ ہے، لیکن اگر کسی رشتہ دار غریب کو صدقہ دیتے ہو تو یہاں ڈبل اجر و ثواب پاؤ گے، ایک تو صدقے کا اجر و ثواب اور دوسرا صلہ رحمی کا اجر و ثواب. آپ نے غریب رشتہ دار کو صدقہ دے کر صدقہ بھی کیا ہے اور صلہ رحمی بھی کی ہے. اور ایک حدیث میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رشتہ دار ہے، غریب ہے اور ہم سے جلنے والا ہے. ہاں، رشتہ دار غریب اور ہم سے جلنے والا ہے، ایسے رشتہ دار کو دیا جانے والا صدقہ یہ سب سے افضل صدقہ ہے. آپ نے فرمایا افضل الصدقۃ علی ذی الرحم الکاشح، سب سے افضل صدقہ وہ ہے جو اس رشتہ دار کو دیا جائے جو ہمارے تعلق سے اپنے دل میں نفرت رکھتا ہے. یہ سب کام آسانی سے ہونے والے نہیں. جو شخص اپنے نفس سے مجاہدہ کرتا ہو، اپنے نفس کے شر سے واقف ہو، اسی شخص سے یہ سب نیکیاں ہو سکتی ہیں. ورنہ تو انسان جب انتقامی مزاج میں آتا ہے تو وہ اینٹ کے مقابلے میں پتھر ہی کی بات کرتا ہے. ہمیشہ سے عاجز ہونا، دینے کے لیے اسے جانا جو غریب ہے اور ہم سے جلتا ہے، ہم پہ تبصرے کرتا ہے، اس کو جا کے دینا، یہ مجاہدہ نفس کی اور نفس کو دبانے، نفس کو کچلنے کی اور اللہ کی رضا کی خاطر جو ہے اپنے نفس سے لڑنے کی بہت بڑی شکل ہے. اسی طرح سے حضرات، یہ بات بھی یاد رکھیے، رشتہ داری کو نبھانے کے بہت سارے ذرائع جو ہیں، ان میں سے ایک بنیادی اور سب سے اہم میں سے کہوں گا وہ یہ ہے
کہ ہمارے جو رشتہ دار گمراہ ہیں انہیں ہدایت پہ لانے کی کوشش کرنا. ہمارا رشتہ دار ہے بدعتی ہے, ہمارا رشتہ دار ہے قبر پرست ہے, ہمارا رشتہ دار ہے بے دین ہے, ہمارا رشتہ دار ہے بے نمازی ہے, ہم فوراً اس کی بدعتوں قبر پرستی اور بے دینی کا حوالہ دے کے کٹ جاتے. کٹ جاؤ گے تو اصلاح کون کرے گا ان کی؟ ان سے تو آپ کو قریب ہونے کی ضرورت ہے. رشتہ داری ایک سبب ہے, ایک ذریعہ ہے جس کے ذریعے سے آپ ان سے قریب ہو سکتے ہیں. اور دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنائے گئے, رسول بنائے گئے, آسمان سے آنے والی وحی نے آپ کو تعلیم دی, وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ. اے پیغمبر آپ سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں کو ڈرائیے, اپنے رشتہ داروں تک تبلیغ کیجئے. یہی وجہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت اسلام کو لے کر سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں سے مخاطب ہوئے. اسی لیے بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے کہ ہمارے جو رشتہ دار گمراہ ہیں, راہ راست سے بھٹکے ہوئے ہیں, انہیں راہ راست پہ لانے کی کوشش کرنا. یہ صلہ رحمی کا بہت بڑا تقاضا ہے. تعلقات کو مت بگاڑیے رشتہ داروں کے ساتھ. ہاں وہ بھی ایک مرحلہ آتا ہے جہاں آپ دیکھتے ہیں ہر طرح سے کوشش کر کے مایوس ہو گئے آپ, اور ان سے تعلقات رکھنے کی صورت میں بات بننے کے بجائے بگڑتی بگڑ رہی ہے, اور دوسرے افراد خاندان ان کی بدعت اور خرافات سے متاثر ہو رہے ہیں. ایسا مومنٹ جب آتا ہے آپ ان سے دوری اختیار کیجئے, ورنہ اصل تو یہی ہے کہ آپ ان کی اصلاح کی خاطر, ان کی سدھار کی خاطر آپ تعلقات کو برقرار رکھیے, ان سے قریب ہونے کی کوشش کیجیے. حضرات ہمارے معاشرے میں ایک تو ددیالی رشتہ ہے اور ایک تو ننیالی رشتہ ہے. ایک رشتہ داری ہے جو بڑی مظلوم ہے اور اسے نبھانے والے بھی کم ہیں, وہ ہے سسرالی رشتہ. ہمارے ملک کی اور بہت ساری جگہ ہم نے یہ دیکھا ہے, یہ سوچ ہے, ذہن ہے, داماد سمجھتا ہے میں داماد ہوں اور یہ میرے سسرال کے لوگ ہیں, یہ لوگ میری غلامی کرنا, یہ لوگ میری غلامی کرنا, میں ان کے سامنے کبھی جھکوں گا نہیں, وہ میرے سامنے آگے جھکنا, میں ان کے ساتھ جیسا بھی سلوک کروں اچھا برا وہ ہمیشہ میرے ساتھ اچھا سلوک ہی کرنا, دامادوں کا بڑا ستم ہے. اور ہم نے دیکھا ہے بہت کم لوگ ہیں اپنے سسرال والوں کے ساتھ اچھے تعلقات کو نبھاتے ہیں. یاد رکھو سب سے پہلے ہمارا ددیال, پھر ہمارا ننیال, یہ ہمارے حسن سلوک کے مستحق ہیں سارے رشتہ دار. اور شادی کے بعد ددیال اور ننیال تو بچپن سے ہی یہ رشتہ داری چلی آتی ہے, شادی کے بعد یہ جو نیا رشتہ قائم ہوتا ہے جسے سسرالی رشتہ کہا جاتا ہے, سسرالی رشتے کو نبھا کے چلنا بہت ضروری ہے. اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے, ہم یہ نہیں کہتے کہ سب صرف داماد ہی ظلم کرتا ہے, کبھی سسرال والوں کا ظلم داماد پر ہوتا ہے. ساس اور بہو پہ گفتگو کریں گے تو انشاءاللہ ہم بتائیں گے, یہ بڑا عجیب غریب مسئلہ ہے. سسرالی رشتے کا لحاظ نہیں, اکثر تو یہ ہوتا ہے کہ داماد ظلم کرتا ہے, میں جیسا بھی چلوں تمہارے ساتھ تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم میرے ساتھ اچھا سلوک کرو, میری غلطی غلطی نہیں مگر آپ کی چھوٹی غلطی بھی بہت بڑی غلطی. یہ ظلم و ستم کی حد ہے یہ, اور عورت پر ظلم کی اور عورت کو حقیر جاننے کی بدترین شکل ہے یہ. زمانے جاہلیت میں عورت کو حقیر سمجھنے کی کئی صورتیں تھیں, موجودہ دور میں عورت پر ظلم کی جو نئی نئی شکلیں دیکھنے کو مل رہی ہیں اس میں سے ایک یہ بھی کہ داماد کہیں میرے قدموں کے آگے جھکو, میرے آگے عاجز بنو, میں تمہارے ساتھ بد سلوکی کروں گا اور تم میرے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک ہی کرتے رہنا. پیارے نبی کو دیکھیے, صحابہ کو دیکھیے, سسرالی رشتے کا کتنا لحاظ آپ نے رکھا, صحابہ نے سسرالی رشتے کو کس نظر سے دیکھا. حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ آپ کو معلوم ہے غزوہ بن المصطلق کے قیدیوں میں سے تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دشمن تھا حارث بن المصطلق کا سردار, اس کی بیٹی تھی, بن المصطلق سے جنگ ہوئی, بہت سارے کافر گرفتار ہو کر آئے اور ان گرفتار قیدیوں میں حضرت جویریہ بھی تھی جو سردار کی بیٹی تھی. قیدی تقسیم ہوئے, حضرت جویریہ ایک صحابی کے حصے میں چلی گئیں اور سارے صحابہ میں بن المصطلق کے قیدی بڑھ گئے, تقسیم ہو گئے. حضرت جویریہ رضی اللہ عنہا نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے کہا, اے اللہ کے نبی, میں ایک سردار کی بیٹی ہوں اور آج غلامی کی ذلت میں مبتلا ہوں, مجھے آزاد کر دیجئے, میری رہائی میں مدد کیجئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جویریہ چاہو تو دو آپشن ہیں, چاہو تو میں تمہیں وہ رقم دے دوں گا, جاؤ جس صحابی کی قید میں ہو انہیں وہ رقم دے دو, آزاد ہو جاؤ, اپنے گھر چلے جاؤ, اپنے میکے چلے جاؤ. لیکن دوسرا آپشن یہ ہے, میں خود تمہیں آزاد کروں گا اور آزاد کرنے کے بعد تمہیں اپنی زوجیت کا شرف عطا کروں گا, بیوی بنا لوں گا. حضرت جویریہ نے کہا کہ دوسرا آپشن منظور ہے مجھے, آپ خود آزاد کرائیے اور مجھے اپنی زوجیت کا شرف عطا کیجیے.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جویریہ کو آزاد کیا اور انہیں ام المومنین ہونے کا شرف عطا کیا. اب مدینے میں خبر مشہور ہوئی کہ جویریہ ام المومنین بن گئی ہیں, پیارے نبی کی زوجیت میں آ چکی ہیں. جیسے ہی یہ خبر مدینے میں مشہور ہوئی, مدینے کے وہ سارے صحابہ جن کے گھروں میں بنو المصطلق کے لوگ قیدیوں کی حیثیت سے تھے, سارے صحابہ نے اپنے اپنے قیدیوں کو یہ کہہ کے آزاد کر دیا اصحاب رسول اللہ کہ اب تو بنو المصطلق کا قبیلہ پیارے نبی کا سسرالی رشتہ دار ہو گیا, اور جویریہ جو بنو المصطلق کے سردار کی بیٹی ہے یہ ام المومنین بن گئی ہیں. ہم بنو المصطلق کے لوگوں کو جو پیارے نبی کے سسرالی رشتہ دار ہیں غلام بنا کر قیدیوں کے طور پہ رکھ کر انہیں ذلیل کرنا نہیں چاہتے. سارے صحابہ نے اپنے اپنے قیدیوں کو آزاد کر دیا, سارا قبیلہ آزاد ہو گیا اصحاب رسول اللہ. یہ تو پیارے نبی کا سسرالی رشتہ دار ہے یہ قبیلہ, سارے صحابہ غلامی سے آزاد ہو گئے. اور غلامی سے کیا آزاد ہوئے؟ انسانوں کی غلامی سے کیا آزاد ہوئے؟ صحابہ کے اخلاق سے متاثر ہو کر وہ سارے قیدی غیر اللہ کی غلامی سے بھی آزاد ہو, مسلمان ہو گئے. خود ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, اللہ کی قسم میں نے کسی عورت کو کسی خاتون کو اپنے قبیلے کے حق میں اس قدر باعث خیر و برکت نہیں پایا جس قدر جویریہ اپنے قبیلے کے حق میں باعث خیر و برکت ہوئی, کہ ایک جویریہ کی وجہ سے ان کے پورے قبیلے کو غلامی سے رہائی نصیب ہوئی اور پورے قبیلے کو ہدایت ملی. حضرات, رشتہ داری وہ چاہے جس جانب سے بھی جڑتی ہو وہ بہت اہم ہوتی ہے, اسے نبھا کے چلنا چاہیے. آج بڑا مسئلہ یہ ہے, آج ہمارے خاندان نفرت کی آگ میں جل رہے ہیں, آج دوریاں آئیں, آج رشتوں کو توڑنے والے قدم قدم پہ ملیں گے, جوڑنے والے ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملیں گے. اللہ سے ڈریے, شریعت کہتی ہے اتنی قربتیں ہونی چاہیے. آپ نے فرمایا الخالہ تو بمنزلت الام, خالہ وہ ماں ہے, خالہ ایک دوسری ماں ہے, وہ لہذا خالہ کو بہنجوں کے ساتھ, بہنجیوں کے ساتھ, اور بہنجوں اور بہنجیوں کو خالہ کے ساتھ اتنا گہرا لگا ہونا چاہیے جیسے ماں کے ساتھ ہوتا. آپ نے فرمایا ام الرجل سن, وہ ابھی چچا باپ ہے, وہ چچا اور تایا جو یہ دوسرا باپ ہوتا ہے گویا ہمارا, لہذا چچا اور تایا کو باپ کی نظر سے دیکھنا چاہیے, اور چچا اور تایا کو بھی چاہیے کہ اپنے بھتیجوں اور اپنی بھتیجیوں کے ساتھ جو ہے وہ مشفقانہ برتاؤ کرے جیسے ایک حقیقی باپ اپنی اولاد کے ساتھ کرتا ہے. آج یہ سب قربتیں نہیں, یہ سب قربتیں دوریوں میں بدل چکی ہیں. لوگ کہتے ہیں رشتہ داری کی جب بات کی جاتی ہے کہ ہم تو رشتہ داری کو نبھانا چاہتے ہیں, سامنے والے ہی بدسلوکی کرتے ہیں, سامنے والے ہی قریب نہیں آنا چاہتے اس لیے ہم بھی قریب نہیں ہوتے. یاد رکھو, شریعت کہتی ہے رشتہ داری کو جوڑنے کا معنی یہ نہیں جو قریب آئے تو ہم بھی اس سے قریب جائیں گے, تم اگر دو قدم بڑھاؤ تو ہم بھی دو قدم بڑھائیں گے, تم اگر محبت کے ساتھ پیش آؤ تو ہم بھی نہیں. شریعت کہتی ہے لیس الواصل بالمکاف, حقیقی معنوں میں رشتہ داری کو جوڑنا وہ نہیں جو بدلے میں جوڑا کرتا ہے, سامنے والا رشتہ دار آگے بڑھ کے رہا میں بھی آگے بڑھ کے جاؤں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں حقیقت میں رشتوں کو جوڑنے والا یہ نہیں, حقیقت میں رشتوں کو جوڑنے والا کون ہے؟ ان تصل من قطعت, جو تم سے دور بھاگتا ہے اس سے تم قریب ہونا, جو تم سے نفرت بانٹتا ہے اس سے آگے بڑھ کر محبت کو بانٹنا. اور یہ سب وہی کر سکتے ہیں جن کے دلوں میں عاجزی ہوتی ہے, انکساری ہوتی ہے. متکبر لوگوں سے یہ عمل نہیں ہوگا, آگے بڑھ کر جانا. سلام, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَخَيْرُهُمَا الَّذِي يَبْدَوْ بِالسَّلَامِ, دو مسلمان جو آپس میں بات نہیں کرتے ہیں, سامنے والا جواب دے نہ دے, آپ آگے بڑھ کے سلام کر دو, اللہ کی نظروں میں آپ بہت بہتر ہو. من تواضع للہ رفعہ, جو اللہ کی خاطر تواضع اختیار کرے, عاجزی اختیار کرے, اللہ ایسے بندے کو رفعتیں عطا کرتا ہے. بلا اللہ کی خاطر چھوٹے ہو جاؤ, آپ بڑے ہو صحیح, اللہ کی خاطر چھوٹے ہو جاؤ, وہ تم سے دور بھاگ رہا ہے تم اس سے قریب جاؤ, وہ تم سے نفرت کرتا ہے تم اس سے محبت کرو. آج ضرورت ہے ایسے لوگوں کی جو خود رشتوں کو نبھائیں, اور ضرورت ہے ایسے لوگوں کی جو ٹوٹتے ہوئے رشتوں کو جوڑنے کی کوشش کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نبوت سے پہلے بھی یہی کردار تھا, اور نبوت کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی کردار تھا. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو زندگی میں ہر قدم رشتہ داری کو نبھانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین رشتہ داری کے جو بھی چھوٹے بڑے تقاضے ہیں ان تمام تقاضوں کو پورا کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. آمین. حضرات,
آپ حسب معمول ہر مہینہ ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہیں، الحمدللہ آپ کی قیمتی تعاون سے 195/5 مریضوں کو ڈائلسس کے تعاون دیا جاتا ہے ہر مہینہ چار منار ٹرسٹ بورڈ سے، اور اب اس کی لاگت تقریباً 1,80,000/5,000 تک ہو گئی ہے۔ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں، آج کے جمعے کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے، جاتے ہوئے ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہوئے جائے، اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.